علماء تاج الشریعہ کمیٹی کے زیر اہتمام فضائل مکہ و مدینہ کے عنوان سے اور اصلاح معاشرہ کے عنوان سے جلسے میں خطاب کرنے جا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان سب نوجوانوں کو جو کھوتاہا کے ہوں، امگھٹی کے ہوں یا قرب و جوار کے ہوں، اللہ سب کو سلامت رکھے۔ یہ دعا کیا ہوں، آمین بولو۔ اللہ سب کو سلامت رکھے۔ اب ادھر ادھر مڑ کر مت دیکھو، صرف میری طرف دیکھو۔ اب کوئی بچکانہ تقریر نہیں ہونے جا رہی ہے۔ 35 سال پہلے بھٹی لائے تھے، جب شوق لڑ گیا بیٹھے تھے آپ خوشی اس بات کی ہے کہ نام تو بھوتاہا ہے مگر دیوبندیت کا کوئی بھوت یہاں نہیں ہے۔ اللہ کا یہ فضل ہے۔ اور جیسے مرچا سبھا دو تو سونگھنے والا بھاگ جائے، ایسے جس بھوت کا میں نے ذکر کیا ہے اس بھوت کو بھگانا ہے تو تاج الشریعہ کا نام لے لو، وہ بھوت بھاگ جائے۔ علماء تاج الشریعہ کمیٹی کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہیں نوجوان مگر انہوں نے بہت عقل مندی کا ثبوت دیا۔ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے۔ میں سب سے پہلے مدینہ شریف کے حوالے سے ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں۔ بولو سنیں گے؟ زور سے بولو، سنیں گے؟ کتنے لوگ سننے کے لیے تیار ہو؟ ہاتھ اٹھاؤ۔ ماشاءاللہ۔ رہے ہندوستان میں اور دل میں آپ کے مدینہ بس جائے، اور یہ سینہ کمینہ نہ ہو، نبی کے محبت کا مدینہ ہو جائے۔ حضرت سکندر غازی پوری، آسی غازی پوری، سکندر نہیں، سکندر پوری اور غازی پوری فرماتے ہیں، اے زائر طیبہ ہوش میں آ، کوئی نبی ہے۔ اے زائر طیبہ، مولانا عرفان اللہ صاحب تشریف لائیے۔ ہمارے شیخ پہ دائیں بائیں جانب اس گاؤں کی آن بان شان اس زمانے میں سب کو پکڑے رہے جس زمانے میں یہ بہت سے بچے پیدا بھی نہیں ہوئے۔ محب گرامی حضرت حافظ فیضان اللہ صاحب اس میں کثیر لوگوں کے استاذ ہیں، آج وہ منبر شریف پہ بظاہر نہیں ہے، بستر علالت پہ ہے۔ میں دعا گو ہوں اللہ انہیں اپنے کرم سے اپنے محبوب کے صدقے میں سید الساجدین، امام المتقین، سیدنا امام زین العابدین کے صدقے میں صحت و شفا عطا فرمائے، اور ان کی جسمانی اور روحانی یادگار حضرت مولانا عرفان اللہ صاحب جو یہاں کے نوجوانوں کے محبت بھرے پیغام کو مجھ تک پہنچائے،
मैं अव्वलन माजरत कर रहा था क्योंकि सफर की तैयारी, एक दिन भी घर पे बैठा नहीं हूं और कल के बाद परसों ही का मामला है। इन्होंने कहा अगर तारीख नहीं दे सकते हैं तो वापसी के बाद किया जाएगा। मैंने सोचा वापसी का क्या भरोसा, जो कल करना है आज करो, जो आज करना है अब करो। मदरसे में जिक्र आया, मास्टर अब्दुल वहाब साहब, जिसको आप जाकिर फरखान साहब कहते हैं, वो भी मचल गए। कह लगे नहीं तारीख तो जरूर दे दीजिए, दे दीजिए। माशाअल्लाह वादा किया और वादा के मुताबिक मैं हाजिर आ गया। अल्लाह ताला करम फरमाए और आज की रात में मुझसे कुछ काम ले ले। न जमने जमाने का चक्कर होता है और न उठने उठाने का चक्कर होता है। चक्कर सिर्फ एक है कि सबका नाम जन्नतियों के लिस्ट में आ जाए। और ये जन्नतियों के लिस्ट में नाम ऐसे नहीं आएगा। ईमान, अकीदा की दुरुस्तगी के साथ जो हुजूर की तालीम है, उस तालीम पे अमल के साथ अपने आका की मोहब्बत से सीना को मदीना बना लें, तो ऐसे ही लोग जन्नत के हकदार होते हैं। मैंने बहुत कहा है पहले कि जो मेरे नबी का वफादार होगा वही बागे जन्नत का हकदार होगा। तो वो शेर सुनिए, हरम की ऐ ज़ाइर तैबा होश में आ, कोई नबी है। ये और कोई गली नहीं है। ऐ ज़ाइर तैबा होश में आ, कोई नबी है। आंखों से भी चलना तो यहाँ पे अदबी है। आंखों से भी चलना तो यहाँ पे अदबी है। यानी ये आशिक आंख के पल हुजूर की बारगाह में चला जाए, वो अपने मर्तबे इश्क के एतबार से इसको बेअदबी तसव्वुर करते हैं। लेकिन हर फूल का रंग अलग है, हर फूल की खुशबू अलग है, हर आशिक के इश्क का तेवर अलग है, हर मुहिब के मोहब्बत का तरीका अलग है। कोई महबूब को हंसकर मना लेता है तो कोई महबूब को रोकर मना लेता है। मकसद दोनों का एक है, महबूब को राजी करें। लेकिन किसी ने ये ठान लिया हम महबूब को रोकर मनाएंगे। रातों में रोया करो, अल्लाह रसूल को याद किया करो। और किसी ने ठान लिया हम महबूब को हंसकर मनाएंगे। मनाने का दोनों तरीका है और ये दोनों तरीका हमको जन्नत से मिला और जन्नत के किसी हूर से नहीं, बल्कि शबे मेराज में मेरे हुजूर की सवारी के लिए जिन बुराकों ने तमन्ना की थी कि आज महबूब की सवारी के लिए मैं चुना जाऊं, तो बुराक उसमें 70,000 थे। 70,000 में 69,999 बुराक ऐसे थे जो हंस रहे थे और उन्होंने ठान लिया था कि हम महबूब को हंसकर मनाएंगे। और जन्नत के गोशे में एक बुराक था जो रो रहा था, उसने ठान लिया था आज महबूब को हम रोकर मनाएंगे।
जिब्रील अमीन ने पूछा था, महबूब के आमद का वक्त है, सब हंस रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं और तुम रो क्यों रहे हो? कहा मंजिल एक है, मकसद एक है, रास्ता अलग अलग है, तरीका अलग अलग है। 69,999 बुराक की तमन्ना है कि हुजूर की सवारी के लिए मुझको चुन लिया जाए और मेरी भी तमन्ना है कि हुजूर की सवारी के लिए मुझे चुन लिया जाए। मकसद सबका एक है, लेकिन 69,999 ये चाहते हैं कि हम हंसकर मना लेंगे और मैं तन्हा चाहता हूं कि रोकर मना लूंगा। अल्लाह का हुक्म होता, जिब्रील बस इसी रोने वाले को मेरे महबूब के सवारी के लिए चुन। बात समझ में आई तो हाथ उठा कर बोलो सुभान अल्लाह। ऐसे नहीं, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। रोने की अदा बहुत पसंद, रोने की अदा बहुत पसंद। अब जब रोने की बात आई है, इधर कोई इधर मत देखो, एक जौहर पेश कर। रोने की अदा इतनी पसंद कि कल क़यामत का दिन जहन्नम की आग भड़के, आगे बढ़ेगी। नमाज का वास्ता पीछे हो, रोजे का वास्ता पीछे हो, अमाले खैर का वास्ता पीछे हो, जहन्नम का शोला और भड़केगा, आग भड़केगी। इतने में सैयदना जिब्रील अमीन एक प्याला लेकर आए जिसमें चंद कतरे होंगे और कतरों को छिड़के जहन्नम की आग फीकी पड़ेगी। जोर से बोलो, जहन्नम की आग फीकी पड़ेगी, शोले मध्यम होंगे। ए शोलो, नमाज का वास्ता, रोजा का वास्ता, हज का वास्ता, मगर शोले मध्यम नहीं हुए। ये चंद कतरे कैसे हैं जिसमें ऐसी तासीर जो जहन्नम के शोले को मध्यम करते हैं, जहन्नम के भड़कती हुई आग को मध्यम करते। आखिर वो कतरात है किसके? क्या समसम का पानी है? क्या कौसर का पानी है? क्या आखिरकार ये जन्नत के किसी नहर का पानी है जिसने जहन्नम की आग को मध्यम किया? नहीं, न ये कौसर का पानी, न ये समसम का पानी, न ये जन्नत के किसी नहर का पानी। जिन कतरों ने जहन्नम के शोले को फलकने से मध्यम कर दिया है, ये किसी दरिया नदी नाला का पानी नहीं है, न ये समझम व कौसर का पानी है, बल्कि गुनहगार जब गुनाह कर लिया और जब गुनाहों पर एहसास किया और एहसास गुनाह करके जब अपने जुर्म को याद किया और रात के सन्नाटे में जब वो लेटा तो अपने गुनाहों को याद करके अल्लाह की बारगाह में रोया और रो रो करके खुदा की बारगाह में तौबा किया। ये गुनहगारों के आंख से निकलने वाले आंसू हैं। गुनाहों को याद करके जब गुनहगार अर्थे इंफियाल बहाता है, जब गुनाहों को याद करके जब गुनहगार अपनी आंखों से आंसू के कतरात को जारी करता है, आंसू बहते हैं, तो गुनहगार के आंखों के आंसू की वो अहमियत होती है कि उसे जमा कर लिया जाता है। ये जिब्रील अमीन न ज़मज़म का पानी लेकर आए, न कौसर का पानी लेकर आए। ये गुनहगार के आंसू हैं और उसके कतरात हैं जिनके तासीर का हाल ये है कि वो जहन्नम के आग को बुझा देती है। लिहाजा ए लोगों, गुनाह हो गया, नमाज़ें तर्क हुई, तौबा करो, नमाज के पाबंद हो
जाओ, रोजा तर्क किया, तौबा करो, कज़ा करो, आइंदा रोजे की पाबंदी करो, साहिब इस्तिताअत हो, अब तक हज नहीं किए हो, हज करो, जिंदगी में एक बार फर्ज है, माँ बाप की बेअदबी किए हो, तौबा करो, उनसे माफी मांगो और आइंदा अहद करो कि अब हम फरमाबरदारी करेंगे, बड़ों का अदब करेंगे, बीवी के हुकूक को अदा करेंगे, बड़े भाई के रुतबे को जानेंगे, छोटों पे शफकत करेंगे, आलिम की इज्जत करेंगे, इमाम का एहतराम करेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, हम मुआशरे को बिगड़ने नहीं देंगे। माँ बहन बहू ई बेटियों की चादर इस्मत को हम कभी तार तार नहीं करेंगे, किसी चलने वाली बेटी को हम छेड़ेंगे नहीं, उनकी इज्जत का सौदा नहीं करेंगे, बल्कि तन्हाई में रहेंगे तो इस्लाम के तालीम के मुताबिक रहेंगे, और अगर हम बस में रहेंगे तो मुस्तफा के मोहब्बत के साए में रहेंगे। जलवतो खलवत हम तालीमात नबविया की रोशनी में गुजारेंगे। तवज्जो करो और आंसुओं को बहाओ, आंसू बहाओगे तो एहसास जुर्म पर जो आंसू बहता है उसका असर यह है कि वो जहन्नम की आग को बुझा दे। जिंदाबाद। रोया करो कभी कभी रात में लेटो तो सिर्फ मोबाइल को हाथ में लेकर के और देखते देखते माज़अल्लाह मत सो जाओ। तवज्जो करना नौजवानों, मैं तुम्हारी नफ्स पर हाथ रख करके और मैं तुम्हें बिगड़े हुए खराब रास्ते से निकाल कर मैं तुम्हें सीधे रास्ते पे लगाना चाहता हूँ। बल्कि ये सोचो कि आज सुबह से शाम तक मैंने कितने लोगों का दिल दुखाया है, आज सुबह से शाम तक मैंने माँ बाप का कितना दिल दुखाया है, आज सुबह से शाम तक मैंने किस कदर खिलाफे शरा काम किया है, आज सुबह से शाम तक मैंने कितनी नमाजें कज़ा की हैं, आज सुबह से शाम तक हमने क्या नेकी किया है, क्या गुनाह किया है। आदमी जब एहतिसाब करता है, सूफिया की ज़बान में इसी को एहतिसाबे नफ्स कहा जाता है, जब एहतिसाब करता है तो तौबा का जज्बा बेदार होता है, और जब तौबा का जज्बा बेदार होता है बस समझ जाना जिसके सीने में तौबा का जज्बा बेदार हो जाए वो अल्लाह का प्यारा बंदा हो जाता है। युहिब्बुल्लाहु तव्वाबीन, अल्लाह तौबा करने वालों को पसंद करता है। अल्लाह तौबा करने वालों को पसंद करता है। इधर देखिए, न रोको तो रोने की तरह मुंह बनाया के सामने तहरीरें होंगी, उलमा के सामने तहरीरें होंगी, रोया करो और बहुत कठोर हो, नहीं रो पाते तो रोने की तरह मुंह बनाया करो, और रोने की तरह जब मुंह बना लोगे तो रोने वाला जैसे रोने की हालत में उसका मुंह होता है, अगरचे तुम रो नहीं पा रहे हो और मुंह उसी तरह बना लोगे तो जैसे रोने वालों पर अल्लाह रहम फरमाता है, अल्लाह तुम्हारे ऊपर भी कहना क्या चाहता, तवज्जो से मेरी बात को समझो। रोना अल्लाह को पसंद है, मेरे महबूब रोए, मेरे हुजूर रोए, और खाली रोए नहीं, मेरे आका ने उम्मत के लिए आंसू भी बहाया, आंसू भी बहाए। तवज्जो कीजिएगा, अब एक जुमला देना चाहता हूँ, गुनहगार के आंसू के तासीर का ये हाल है कि जहन्नम के आग को बुझा दे। ऐ फुताहा कुर्बो जवार के लोगों, जिंदगी वफा करे कि ना करे, मसीहुद्दीन का ये जुमला दिल की तख्ती पर नोट कर लेना। अरे जब गुनहगार के आंसू का ये हाल है तो सैयदे अबरार के आंसू का हाल क्या होगा, मेरे सरकार के आंसू का हाल क्या होगा।
تبھی تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکات امام اہل سنت رفیع الدرجات کنز الکرامات جبل الاستقامات مجدد اعظم دین و ملت فرماتے ہیں اللہ کا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، اللہ کا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیا۔ گناہوں کو یاد کر کے رویا۔ اگر یہ بات دل میں بیٹھ رہی ہے، نوجوان روئے، ادھیڑ روئے، بوڑھا روئے، مرد روئے، عورت روئے، عالم روئے، مفتی روئے، فقیر روئے، پیر روئے، مجتہد روئے، مفکر روئے، رونا اللہ کو پسند ہے۔ اگر کوئی آدمی رو کر آپ سے مانگ لے تو نہیں دینا چاہتے ہو تب بھی دے دیں۔ وہ بات صحیح ہے کہ غلط ہے؟ رو کر کوئی مانگ لے تو نہیں دینا چاہتے ہو پھر بھی جیب میں ہاتھ ڈالے نکالے دے دیا۔ اور جب اللہ کی بارگاہ میں رو گے تو اللہ کیا تم پر رحم نہیں فرمائے گا؟ کیا تم پر کرم نہیں فرمائے گا؟ یاد رکھنا، اور رو کر مانگ کر تو دیکھو تو اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی کا جلوہ نظر آئے۔ اللہ پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، اللہ پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، اور جب کوئی دعا کرتا ہے تو اسے قبول فرماتا ہے۔ اگر اجازت ہو تقریریں تو بہت ہوتی ہے، بہت ہوتی ہے، کئی ہزار تقریر کر چکا ہوں زندگی میں، مجھے نہیں معلوم، اور گنتی گننے کی ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے، ہمیں تو بس بڑھے چلو منزل وہ ہے، بڑھے چلو منزل وہ ہے، نہ میری منزل نظرانہ اور نہ میری منزل شکرانہ، نہ میری منزل جبہ، نہ میری منزل امامہ، نہ میری منزل گاڑی ہے، نہ میری منزل گھوڑا ہے، میری منزل یہ ہے کہ جو قوم بھٹکے ان کے کمر میں ہاتھ ڈالو اور پوری مضبوطی سے پکڑو اور جہنم کے راستے سے ہٹاؤ اور جنت کے ڈگر پہ لگاؤ اور زندگی پر لگاتے رہو اور اعلیٰ حضرت کی بولی میں سب کو بتاتے رہو کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کو۔ سمجھو، رونا اللہ کو بہت پسند ہے۔ آپ کہیں گے حضور آپ کو بلایا ہوں تقریر کے لیے کہ روائے کے لیے، روتے ہو، گھر گر جائے روتے ہو، دکان جل جائے روتے ہو، فصل جل جائے روتے ہو، گہنا لٹ جائے روتے ہو، جہان لٹ جائے روتے ہو، اور ایمان لٹ جائے تب کیوں نہیں روتے؟ ایمان لٹے تب کیوں نہیں روتے؟ وہ ایمان کہ جہان اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، جہان اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ لہذا میں سب سے یہ کہہ کر جا رہا ہوں، رو کر کے دعا کرو۔ اب اس کی تاثیر دیکھنا، رونے کی تاثیر کیا ہے، جس کو تم سمجھتے تھے کہ یہ چیز نہیں ہوگی، مگر اللہ کے کرم سے بعید نہیں ہے کہ اللہ کرم فرما دے اور نہ ہونے والی چیز بھی ہو جائے۔ سبحان اللہ بے شک۔ دیکھیے مجیب و دعوت دائی دادان فلیستجیبوا لی کی تحت کے تحت مفسرین نے اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت تجلی الیقین بین نبی کا سید المرسلین نے اعلیٰ حضرت کا رسالہ ہے، تحریر فرمایا، اگر اجازت ہو تو بتا دوں۔ بولو بھیا، کتنے لوگ چاہتے ہو ہاتھ اٹھا کر زور سے بولو، بتا دوں۔ دیکھیے اصلاح معاشرہ ہے، ہم بھیا وہ کام نہیں کرتے،
بہت سے لوگ آتے ہیں مائک پر بیٹھتے ہیں گھل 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 کرتے ہیں ان کے اماں کے لیے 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 سب کے اماں کے لیے روتے ہیں اور اپنے اماں سو رہے ہیں. ہماری جنت آپ کے اماں کے قدم کے نیچے ہے اور تمہاری جنت ہماری اماں کے قدم کے نیچے ہے نہیں. میری جنت میری اماں کے قدم کے نیچے ہے اور آپ کی جنت آپ کے اماں کے قدم کے نیچے ہے. دوسرے اماں کی اتنی فکر گھر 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 اور اپنے اماں کی فکر 20 ہی کلومیٹر کے فاصلے پر اماں کی ہاتھ میں رہتی ہیں مچھر کاٹتا ہے اور اپنا بیوی کو لے کر 20 ہی کلومیٹر میں شہر میں اے سی روم میں رہتا ہے. اس اے سی کا مزہ تو جب اماں کو بھی بلاؤ اماں اے سی میں لیٹوں 3 گھنٹہ اور تم لیٹو 22 یا 23 سبحان اللہ. تب دیکھو اس کا مزہ کیا. آج ہماری بہو بیٹیوں کا ایک عام طریقہ ہوگا. سنیے گھر سے لڑکے نکلے بچے بدماش ہوتے لیکن آیا الولد سلطان بچے بادشاہ ہوتے بچے پکڑ لیتا ہے. گھبرا ہوگا تو نہیں رہے کچھ خاص بات بتانے جا رہے گھبرا ہوگا تو نہیں رہے نہیں سوچو ہوا تقریر سن رہا ہوں سمجھانے والی بات. بچہ ہمیں پکڑ لیتا ہے ابا ہم منہ چلے ارے بھیا پہ آئے یہی تو جا رہا ہوں جھلنیا اس کو میں اس کو جھلنیا نہیں چل رہا نہیں آ رہا. اچھا جاتے ہو برف لے آئے بچوں کی عادت ہو ضد کر کے ماننا الورد سلطان بچے بادشاہ ہو آنے لگے اسکرین کے لیے آئے سیب کے لیے آئے سب لے آئے. لیکن ماں بہنیں لاڈلی کی وجہ سے کبھی کبھی کہتی ہے جا مکھر کرو. ہم تو سے عورتیں بولتی ہے کہ نہیں بولتی بولو بھائی کیوں نہیں بولتے بولتی ہے کہ نہیں بولتی ہے. جاؤ بھول جاؤ بول دیتی ہے کہ نہیں بولتی مجھ سے نہیں بولتی کہ نہیں جا تو واپس نہ آؤ بول دیتی ہے کہ نہیں. ایسا بولنا چاہیے نہیں زور سے بولو بولنا چاہیے بولتی ہے. گھر گھر کا یہ مسئلہ معاشرے میں یہ ایسا کیوں کرتی ہیں انہیں اسلام نہیں معلوم نہ اسلام معلوم نہ قرآن معلوم. اجیبوا دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی کے تحت اعلیٰ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ اپنے بندے کی پکار کو سنتا ہے اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے. غور سے سنیے گا بولو تو نیک فعل کے الفاظ بولو. اچھا جاؤ اللہ خیریت سے لے جائے. اچھا جاؤ اللہ خیریت سے لے جائے. اچھا جاؤ اللہ برکت عطا فرمائے. نیک فعل کے الفاظ بولو لیکن جاؤ اکھڑ پڑو واپس نہ آؤ وغیرہ وغیرہ یہ ناراضگی کے جملے. اللہ بندوں کی دعا کو پکار کو سنتا ہے قبول کرتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بدشگونی کے الفاظ بولو گے اور جو گیا ہو سکتا ہے تم نے کہا جاؤ اکھڑ پڑو اور یہ جملہ نکلا اور وہی وقت اجابت ہے وہی قبولیت کا ٹائم ہے تو جو جائے گا وہی قبول ہو جائے گا. اگر تم نے کہا جاؤ گھر پڑو جاؤ مر جاؤ جاؤ ایکسیڈنٹ ہو جائے اور وہی وقت اجابت و قبولیت ہو تو جو جائے گا وہی قبول ہو جائے گا. اور قبول ہو گیا تب ہاتھ ملو گی تب پاؤں رگڑو گی تب رو پیٹو گی تب زمین کو سر پہ اٹھاؤ گی. اسلام سمجھو جب بولو تو بدشگونی کے الفاظ مت بولو نیک فعل کے الفاظ بولو. اچھا جا ہی رہے ہو تو اللہ
اللہ خیریت سے لے جائے. جا ہی رہے ہو تو امن و امان کے ساتھ جاؤ, خیریت کے ساتھ واپس آؤ. اللہ تمہیں برکتیں عطا فرمائے. میں بہو بیٹیوں کو بھی خطاب کرنا چاہتا ہوں, اپنے نوجوانوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں, دیہات اور کورکا علاقے میں رہنے والے افراد اہل سنت کو تنبیہ کرنا چاہتا ہوں, جب تم کبھی بولو ناراضگی کی حالت میں بھی ہو, غصے کی حالت میں بھی ہو, غیر اطمینانی حالت میں بھی ہو, تو کبھی بدشگونی کے الفاظ نہ بولو. جب بولو تو محبت کی بولی بولو, عقیدت کی بولی بولو, نیک فعل کے جملے بولو. نہ جانے کب کون سا جملہ اللہ قبول فرما لے اور تمہارا بیٹا رحمتوں والا. بولو سمجھ میں بات آ رہی نہیں؟ کہاں جا رہے ہو بابو؟ بیٹھو.